السلام علیکم فرینڈ، میں ہوں آپ کا دوست یاسر شرال۔ ویلکم کرتا ہوں آپ کو اپنے چینل پہ۔ فرینڈ، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے آئی فون میں کی بورڈ یہ کلک کے دیکھیں، کی بورڈ پہ یہ ٹائپ کریں گے ٹک ٹک کی آواز آتی ہے یہ والی، تو یہ آپ نے کس طرح آن کرنی ہے۔ بہت کول لگتے ہیں جب یہ ساتھ ٹائپنگ کریں اور ٹک ٹک کی آواز آتی ہے، یا آپ نمبر ڈائل کریں اور ساتھ ٹک ٹک کی آواز آتی ہے۔ بہت مزہ آتا ہے یہ آواز جب آئے تو یہ کس طرح آن آپ نے کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے جانا ہے سیٹنگ میں، اس کے بعد آپ نے یہاں پہ آ جانا ہے مین سیٹنگ میں، ساؤنڈ میں آ جانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سب سے نیچے یہاں پہ آ رہا ہوگا کی بورڈ کلکس، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے آن کر دینا۔ یہ جو ہے اس کو آن کرنے کے بعد آپ کی یہ جو ہے نا ٹک ٹک آن ہو جائے گی۔ اتنا سا کام آپ نے کرنا ہے تو یہ کام کرنا شروع کر دے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔